बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 27 अगस्त 2026 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें, सऊदी अरब के बदलते हुए कानून पर नज़र रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। आज के न्यूज़ पैटर्न को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना का आबी गुजरगाहों को खुला और महफूज रखने की ज़रूरत पर जोर। काबीना के इजलास में इलाकाई कशीदगी कम करने के लिए सफारती कोशिशों की हमायत की गई है। सऊदी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट। सऊदी अरब में काबीना का इजलास जो है वो शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ, जिसमें आबी गुजरगाहों को खुला और महफूज रखने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। सऊदी काबीना के इजलास में इलाकाई कशीदगी को कम करने के लिए सफारती कोशिशों की हमायत की गई। सऊदी नशरियाती इदारे के मुताबिक इजलास में इलाकाई और बैन अवी सूरत हाल का जायजा लिया गया और फ्रीडम ऑफ नेविगेशन और शिपिंग रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत का अहाता किया गया। इजलास में सऊदी वली अहद और फ्रांसीसी सदर की मुलाकात को सराहा गया। इजलास में दोनों मुल्कों के तारीखी ताल्लुकात और स्ट्रेटजिक ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि जद्दा में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत सऊदी काबीना के इजलास ने सऊदी फ्रांसीसी तज़वीराती शराकतदारी कौंसिल के पहले इजलास के नताइज जो हैं उसका भी खैर मकदम किया है। कसीम में सुकरी खजूर की कीमत का तयन कैसे होता है? सऊदी अरब में कसीम में अल बकेरिया खजूर मार्केट में सुकरी खजूर रीजन के ताजरों और ख़रीदारों में सबसे ज़्यादा मकबूल और पसंदीदा इकसाम में शुमार होती है। सरकारी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक खजूर की कीमतें साइज़, इकसाम, रंग, ग्रेडिंग और ज़ाहरी शक्ल के लिहाज से मुख्तलिफ होती हैं। पीली और थोड़ी जो मुड़ी हुई सुकरी खजूरें हैं वो मार्केट की नुमाया इकसाम में शामिल हैं, जो मुख्तलिफ ग्रेड्स और साइज़ में दस्तयाब हैं। उन खजूरों को बुनियादी तौर पर 3 बड़े ग्रेड्स में तकसीम किया गया है। रॉयल सुकरी को उसके बड़े साइज़, मखसूस रंग और हमवार छिलके की वजह से आला तरीन ग्रेड समझा जाता है। म्यार के लिहाज से उसकी कीमत तकरीबन 130 से 250 रियाल के दरमियान है। दरमियानी सुकरी खजूरें जो अपने दरमियाने साइज़ और म्यार के लिए जानी जाती हैं 60 से 120 रियाल तक फ़रोख्त की जाती हैं, जबकि आम सुकरी खजूरें जिनमें आला ग्रेड की खसूसियात मौजूद नहीं 30 से 50 रियाल के दरमियान दस्तयाब हैं। इसके अलावा गैलेक्सी सुकरी भी मुख्तलिफ ग्रेड्स में दस्तयाब है, जिसकी कीमत 40 रियाल से लेकर 250 रियाल तक होती है। कीमतों में उतार चढ़ाव जो है मार्केट में सप्लाई, तलब और रसद और फसल के म्यार पर मुनहसर होता है। आबशारें, पहाड़ और सरसब्ज वादियाँ। जज़ान की वादी जो है अल मदमदमा का खूबसूरत मंजर। जज़ान के इलाके लारजा में वाक़ वादी अल मदमदमा के एक कुछ ऐसा जो है वो कुदरती खूबसूरत मकाम है जहाँ बारिश के बाद खूबसूरती निखर जाती है, नई ताजगी दिलकश मंजर तख्लीक करती है। ये मुकाम दरख्तों, पहाड़ी सिलसिलों और मैदानी इलाकों का हसीन इम्तजाज है जो टूरिस्ट को अपनी जानब मुतवज्जह करता है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक लारजा के शुमाल में तकरीबन 12 किलोमीटर के फासले पर वाक़े इस वादी में चट्टानों और दरख्तों के दरमियान बहते हुए चश्मे खूबसूरत आबशारें तश्कील देते हैं, जो टूरिस्ट को इसके इलाके की मतनूए कुदरती और सियाहती मकामात की झलक दिखाते हैं। बारिश के बाद ये मुकामी अफराद और टूरिस्ट की तवज्जो का मरकज़ बन जाती हैं, जो बहते पानी का लुत्फ़ उठाते हैं। दिलकश आबशारों के नज़ारे देखने के साथ कुदरती मनाज़र की तस्वीर बनाने के लिए इसके किनारे पर जमा हो जाते हैं। सऊदी वजारत का पेरिस में जो सकाफ़ती मरकज़ है, सऊदी सकाफ़ती मरकज़ कायम करने का ऐलान। सऊदी वजारत सकाफ़त ने वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरा फ्रांस के मौके पर पेरिस में सऊदी सकाफ़ती मरकज़ सऊदी कल्चर सेंटर के क़याम का ऐलान कर दिया। यह मरकज़ आला म्यार के सकाफ़ती प्रोग्रामों और इनिशिएटिव के ज़रिए सऊदी सकाफ़त को फ़रोग़ देगा। उसकी तारीख़, गहराई और तख्लीकी तनों को उजागर करने के लिए फ़्रांसीसी माहिरीन, इदारे और आवाम की शमूलियत एक प्लेटफॉर्म के तौर पर काम करेंगी। सऊदी अरब की जो फ़्लाइट्स हैं उसमें नया सर्कुलर जारी क्या किया गया है। सऊदी अरब में गाका सिविल एविएशन अथॉरिटी उसने जो है तमाम एयरलाइंस को एक नया सर्कुलर जारी किया है। सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट पर काम करने वाली तमाम कमर्शियल और प्राइवेट एयरलाइंस को सख्त हदायत जारी की हैं कि वो फ़्लाइट से पहले मुसाफिरों के तमाम दरकार डॉक्यूमेंट की तस्दीक यकीनी बनाएं। खलीजी मीडिया के मुताबिक सऊदी सिविल एविएशन अथॉरिटी के जारी किए गए सर्कुलर्स में एयरलाइंस पर लाजम करार दिया गया कि वो मुसाफिरों की सऊदी अरब आमद, यहाँ से रवानगी
حتمی منزل یا ٹرانزٹ کے ممالک سے متعلق جدید ترین سفری شرائط اور ضوابط کی مکمل چھان بین کریں۔ ایئر لائنز ان قواعد و ضوابط کی معلومات صرف متعلقہ حکومتی اور با اختیار سرکاری ذرائع یا منظور شدہ انتظامی قواعد سے ہی حاصل کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ سرکولر میں تمام ایئر لائنز کو بورڈنگ پوائنٹس پر خصوصی اور ضروری احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنے کی تاکید کی گئی ہے، تاکہ یقینی بنایا جائے کہ بورڈنگ کارڈ حاصل کرنے والے ہر مسافر کے پاس جہاں وہ جا رہا ہے وہاں کی تمام قانونی ڈاکومنٹس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرانزٹ سفر ہوگا اس پر بھی چیکنگ کی جائے گی۔ سعودی اتھارٹی نے اپنے حکم نامے میں ایئر لائنز کو خبردار کیا ہے کہ وہ تمام احکامات کی پابندی کریں، ورنہ سخت قانونی جو کارروائی ہے ان کے خلاف کی جائے گی۔ نیا ڈیجیٹل نظام اوورسیز اب فیشل ویریفیکیشن سے اپنی شناخت وہ کروا سکیں گے۔ پاکستان میں آن لائن پاسپورٹ نظام کو عملی طور پر مکمل ڈیجیٹل بنانا ایک ایسا ٹارگٹ تھا جس تک پہنچنے میں کئی سال لگ گئے ہیں۔ اس دوران سب سے بڑی رکاوٹ جو تھی وہ بائیو میٹرک تصدیق کا وہ طریقہ تھا، خصوصاً اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک پیچیدہ اور غیر مؤثر مرحلہ بن چکا تھا۔ جب کوئی شہری خاص طور پر بیرون ملک مقیم پاکستانی آن لائن پاسپورٹ پورٹل کے ذریعے درخواست جمع کرتے تھے تو انہیں اپنی شناخت کی تصدیق کے لیے ایک فنگر پرنٹ فارم پر کرنا پڑتا تھا۔ اس فارم پر انہیں سیاہی لگا کر انگلیوں کے نشان ہاتھ سے چھاپنے ہوتے تھے، پھر اس فارم کی تصویر یا اسکین پورٹل پر اپلوڈ کرنا پڑتا تھا۔ بظاہر یہ طریقہ آسان دکھائی دیتا تھا، مگر عملی طور پر سب سے زیادہ مسائل یہی مرحلہ پیدا کرتا تھا، کیونکہ موبائل فون یا اسکینر سے بنائی گئی تصاویر میں فنگر پرنٹس یا تو دھندلے ہوتے تھے یا سیاہی زیادہ کم ہونے سے ناقابل تصدیق رہتے تھے، یا فارم ٹیڑھا اسکین ہونے کی وجہ سے سسٹم انہیں ریجیکٹ کر دیتا تھا۔ اس کے نتیجے میں درخواستیں ہفتوں تک التوا کا شکار رہتی، کئی اوورسیز پاکستانی اپنی درخواست دوبارہ مکمل کرنے پر مجبور ہو جاتے۔ اسی تناظر میں ڈائریکٹریٹ جنرل آف پاسپورٹ اینڈ امیگریشن نے نادرا کے تعاون سے فنگر پرنٹ کی تصدیق کی اور ایک نیا مکمل ڈیجیٹل آٹومیٹک نظام متعارف کرایا ہے۔ اب فنگر پرنٹ فارم، سیاہی، اسکیننگ اور تصاویر اپلوڈ کرنے کا جھنجٹ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے۔ اس کی بجائے نادرا کی پاک آئی ڈی موبائل ایپ میں ایک ایسا بائیو میٹرک فیچر شامل کیا گیا ہے جو شہریوں کو اپنے فنگر پرنٹس ڈائریکٹ موبائل کیمرے کے ذریعے اسکین کرنے کی سہولت فراہم کرتا ہے، اور وہ تمام مسائل جن کی وجہ سے آپ کی جو اپلیکیشن تھی بار بار ریجیکٹ ہو رہی تھی سسٹم سے، آٹومیٹک یہ مسائل وہ ختم ہو گئے ہیں۔ نئے نظام کے مطابق جب آن لائن پاسپورٹ درخواست بائیو میٹرک مرحلے تک پہنچتی ہے تو صارف کو ہدایت ملتی ہے کہ وہ پاک آئی ڈی موبائل ایپ کھول کر بائیو میٹرک ویریفیکیشن کے سیکشن میں جائے، آن لائن پاسپورٹ کا آپشن منتخب کرے۔ اس کے بعد صارف اپنے پاسپورٹ کی ٹریکنگ آئی ڈی اور شناختی کارڈ نمبر درج کرتا ہے، جس کے بعد اسے مرحلہ وار گائیڈ کرتی ہے کہ موبائل کیمرے کے ذریعے انگلیاں آپ نے کیسے اسکین کرنی ہیں، روشنی کا زاویہ، فریم اور انگلیوں کی حرکت۔ ایپلیکیشن ان تمام سٹیپس کی نگرانی خود کرتی ہے اور تصدیق اس وقت تک مکمل نہیں ہونے دیتی جب تک فنگر پرنٹ واضح طور پر ریکارڈ نہ ہو جائے۔ دلچسپ بات یہ ہے، اگر کسی وجہ سے انگلیوں کے نشانات بار بار ناکام ہو جائیں، جیسا کہ زیادہ عمر، جلد کی خشکی یا محنت طلب کام کرنے والے لوگوں کے ہاتھوں کی وجہ سے ہوتا ہے، تو ایپلیکیشن صارف کو فوری طور پر فیشل ویریفیکیشن کا آلٹرنیٹ فراہم کرتی ہے۔ اس مرحلے میں صارف اپنا چہرہ کیمرے کے سامنے کرتا ہے اور مصنوعی ذہانت کی مدد سے چند منٹ میں جو اس کی شناخت ہے وہ مکمل ہو جاتی ہے۔ ماضی میں جہاں انگلیوں کے نشانات دھندلے ہونے کی وجہ سے پوری درخواست ریجیکٹ ہو جاتی تھی، ابھی اس کی وجہ سے چہرے کی شناخت سے وہ رکاوٹ بھی دور ہو چکی ہے۔ تصدیق مکمل ہوتے ہی ایپلیکیشن پر ایک تصدیقی پیغام ظاہر ہوتا ہے اور شہری کو دوبارہ آن لائن پورٹل پر جا کر اپنی درخواست جمع کرانے کی اجازت مل جاتی ہے۔ اس عمل کے بعد نہ تو پاسپورٹ دفتر جانے کی ضرورت رہتی ہے، نہ ہی کسی فارم کو پرنٹ کرنے، سیاہی لگانے یا اسکین کرنے کی فکر باقی رہتی ہے۔ اس تبدیلی سے نہ صرف اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک نیا راستہ بنا ہے، بلکہ پاکستان میں رہنے والوں کے لیے بھی پاسپورٹ سسٹم کو حقیقت میں ایک ون ونڈو ڈیجیٹل سروس میں تبدیل کر دیا ہے۔ صارفین نے پاک آئی ڈی ایپ کے ذریعے فنگر پرنٹس ویریفیکیشن کے اقدام کو تو احسن قرار دیا ہے، لیکن ان کا مطالبہ ہے آن لائن پاسپورٹ درخواست کے دوران فیس پہلے وصول کی جاتی ہے، جبکہ ویریفیکیشن کا مرحلہ بعد میں آتا ہے، جس سے بعض اوقات ویریفیکیشن نہ ہو سکنے سے فیس وقت سے پہلے ہی وصول کر لی جاتی ہے۔ اگر فیس ویریفیکیشن کے بعد وصول کی جائے تو اس سے شہریوں کو تسلی ہو جائے گی۔ ایک صارف راجہ ظہور احمد صاحب کہتے ہیں کہ یہ بہت زبردست فیچر ہے، میں نے کل ہی فنگر پرنٹس کے لیے فارم پرنٹ کروایا تھا، اب میں آن لائن فنگر پرنٹس کی تصدیق کر سکتا ہوں۔ جہاں بہت سے صارف اس پیش رفت کو احسن قرار دیتے ہیں، وہیں محکمہ پاسپورٹ سے شکوہ بھی کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں رہنے والے پاکستانی شجاع الرحمان نے بتایا کہ پہلے پاک آئی ڈی ایپ بنائی، پھر اس کو ویریفائی کیا، بڑی مشکل سے کوڈ آیا،
پھر اس کے بعد پاسپورٹ پورٹل پر گیا، سارا کام مکمل کیا شروع سے لے کر آخر تک۔ جب تک فنگر پرنٹ ویریفائی کرنے کا ٹائم آیا تو ٹریکنگ آئی ڈی لگانے کے بعد نادرا جو پاک آئی ڈی ایپ ہے اس میں فنگر پرنٹ بھی ویریفائی ہو کے وہاں لکھا ہوا ہے ای پورٹل پر جا کے اپنا پاسپورٹ مکمل کرو۔ جب وہاں جا کے سیو کا آپشن دبایا تو لکھا ہوا تھا فنگر پرنٹ ویریفائی نہیں ہوئے، پاسپورٹ آفس کا وزٹ کریں۔ یوں 4 سے 5 گھنٹے ضائع ہو کے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔